वसल्लम ने पूछा कि तुम में से कोई इस बकरी के बच्चे की कीमत अदा करेगा? तो सहाबा ने क्या जवाब दिया था? आपने तमाम सहाबा ने जवाब दिया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस मुर्दा बच्चे की क्या कदर व कीमत है, इसको कौन खरीदेगा? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस तरह तुम्हारी नजर में इस बकरी के बच्चे की कोई कदर व कीमत नहीं, इस मुर्दा बकरी के बच्चे की कोई कदर व कीमत नहीं, ऐसे ही अल्लाह की नजर में इस दुनिया की कोई कदर कोई कीमत नहीं। ये दुनिया हकीर है, लेकिन इंसान की नजर में ये बड़ी कदर वाली है। इसके लिए इंसान खूब मेहनत करता है, खूब भागता और दौड़ता है, कई कई घंटे अपने इसके हसूल के लिए एक दिन में लगा देता है। और दूसरी तरफ वो आखिरत, वो जन्नत कि जो इतनी कीमती है, इतनी अजीम है, उसकी वुसअतें इतनी ज्यादा हैं कि इंसान उसके बारे में तसव्वुर भी नहीं कर सकता। यानी हम अगर उसके बारे में जितना भी सोच लें, जितनी भी अपनी सोच और फिक्र और अंदाजे हम अगर अपने लगा लें, तो हम उसकी हकीकत को पहचान नहीं सकते, उसकी कदर व कीमत को जान नहीं सकते। बड़ी उसकी कदर है, बड़ी उसकी कीमत है, बड़ी उसकी वुसअत है। अल्लाह अकबर। उसकी कदर व कीमत को अगर जानना हो तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान ही काफी है, एक फरमान ही काफी है। तो आपने इरशाद फरमाया कि जन्नत के अंदर एक छड़ी रखने की जगह, जन्नत में एक छड़ी रखने के बराबर की जगह कितनी होगी? कितने सेंटी का आप हिसाब लगा लें। मैं कहता हूं 1 सेंटीमीटर जगह, जन्नत की सिर्फ 1 सेंटीमीटर जगह, और दूसरी तरफ पूरी दुनिया, और पूरी दुनिया में जो कुछ है, ये सब कुछ देकर अगर वो जन्नत की 1 सेंटीमीटर जगह लेना चाहो तो ये सारी दुनिया और दुनिया में जो कुछ है ये उसके सामने हकीर है। जन्नतियों के ताल्लुक से आता है सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 25 में अल्लाह ने फरमाया वलहुम फीहा अज़वाजुम मुतहहरतुन व हुम फीहा खालिदून, उसके अंदर उनके लिए पाकीज़ा ज़ौज है और वहाँ वो हमेशा रहेंगे। तो इससे पता चलता है कि जन्नती औरत जो है हर तरह की ज़ाहिरी और बातिनी खराबियों से पाक होंगी। ज़ाहिरी खराबियाँ क्या हो सकती है? मसलन हैज़ और निफास। बातिनी खराबियाँ हो सकती है जलन, हसद, गुस्सा आना, शौकनानापन, वो सब खत्म हो जाएगा, सब फिनिश, वो सब खत्म, ज़ाहिरी और बातिनी तमाम वो उससे पाक। इसी तरह जो है सूरह वाक़िआ सूरह नंबर 56 आयत 35 से 37 में अल्लाह फरमाता है जन्नत में दाखिल होने वाली ख़वातीन अल्लाह ताला इसको नए सिरे से पैदा करेंगे। फिर जन्नत में वो उगेंगे, फिर पैदा होंगे, नए सिरे से पैदा फरमाएंगे, और वो कुंवारी हालत में जन्नत में दाखिल होंगी। जब वो अपने शौहरों से मिलेंगी तब भी वो कुंवारी रहेंगी और हमेशा वहाँ कुंवारी रहेंगी। जन्नती ख़वातीन अपने शौहर की हम उम्र होंगी और जन्नती ख़वातीन अपने शौहर से टूट कर मोहब्बत करने वालियाँ होंगी। पूरा तफसीलात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरह वाक़िआ का भी वाक़िआ पढ़िए, उसमें बयान किया है ये औरतों का मामला होगा। इसी तरह जो है जन्नती औरत के हुस्न जमाल के ताल्लुक से जो आता है वो ये कि उनके हुस्न जमाल इतना होगा कि उसके एतबार से उतनी खूबसूरत होंगी कि जन्नत की हूरें भी उतनी खूबसूरत नहीं होंगी जितना जन्नती औरत जो है वो खूबसूरत, मतलब जो बीवी होंगी किसी की, वो बना दी जाएगी। इसी तरह हम देखते हैं अल्लाह रब्बुल जो है तबरानी की रिवायत आपने फरमा कहा ईमान और अमल सालेह की बुनियाद पर जब जो जन्नत में दाखिल होने वाली जो है ख़वातीन मुकाम और मर्तबे के एतबार से जन्नत की हूरों से अफजल होंगी, याद रखिए। इसी तरह जो जन्नती खातून के बाद में आपने फरमाते सही बुखारी की रिवायत है, खातून जन्नत अगर दुनिया में एक दफ़ा झांक ले, जन्नत की जो औरत को अल्लाह फिर बनाएगा, पैदा करेगा। अगर दुनिया में एक झलक दिखा दे, एक बार झांक ले, तो आप फरमाते मशरिक़ से लेकर मगरिब तक रोशनी और खुशबू फैल जाएंगी। जिस्म से पसीना निकलेगा, पसीना जो है और ये टकार जो है कि तुम्हारी खाई हुई पी हुई चीजों को हजम करने का सबब और जरिया बन जाएगा। फिर अल्लाह के नबी ने फरमाया आनियतुन फीहा ज़हब, फरमाया इनके बर्तन जो हैं जन्नत के अंदर वो सोने के होंगे। बर्तन किस चीज के होंगे? सोने के होंगे। फरमाया अमशातुहुम मिनज़-ज़हब वल-फ़िद्दा, इनकी जो कंघियां और ब्रश होंगे सर में फेरने वाले, वो भी सोने के और चांदी के होंगे। ये दुनिया की बनाए हुए लकड़ी के, प्लास्टिक के नहीं होंगे हैं।
یہ دنیا کے بنائے ہوئے پلاسٹک کے، لکڑی کے، مٹی کے مر چلی ہے دنیا ان چیزوں کے لیے، کچے گھروں کے لیے، کچے مکانوں کے لیے دیکھو کتنی دوڑ لگی ہوئی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ سنا رہا ہے تیرے لیے جنت میں سونے اور چاندی کے برتن ہیں، تیرے لیے جنت کے اندر تیری کنگھیاں جو ہوں گی وہ بھی سونے اور چاندی کی ہوں گی۔ اللہ اکبر، آگے سنیے، وَرَسْهُمُ الْمِسْكِ، اور فرمایا کہ جو اس کا پسینہ ہوگا، جو اس کا پسینہ ہوگا، اس کے پسینے میں سے کستوری کی خوشبو آ رہی ہے۔ اہل جنت جو ہے آپ فرماتے ہیں، اور قرآن کے اندر بہت سارے، جیسے کہ سورہ کہف سورہ نمبر 18 آیت نمبر 30 اور 31 میں اللہ نے فرمایا اہل جنت باریک ریشم اور اطلس اور دیبا کا سبز لباس پہنیں گے، اور آگے فرمایا اہل جنت کے ہاتھوں میں سونے کے کنگن ہوں گے۔ یہاں مرد بھی پہنیں گے اور عورتیں بھی پہنیں گی جنت میں کنگن۔ ٹھیک، تو کیا فرمایا کہ باریک ریشم دنیا میں مرد نہیں پہن سکتے، مومن یاد رکھے، ریشم اور سونا حرام مومنوں پر، عورت پہن سکتی ہے، مرد نہیں، لیکن جنت میں ریشم پہنیں گے۔ اطلس اور دیبا یہ فائن سلک ہوتا ہے، سلک کی ایک اعلیٰ قسم ہوتی ہے جس کے اندر سونے اور چاندی کے تار ڈالے جاتے ہیں، سو کہتے ہیں اطلس۔ تو اس کے ان کے لباس بنے ہوں گے جو کہ گرین کلر کے، سبز رنگ کے ہوں گے، خوبصورت ایک دم بہترین، وہ پہنیں گے۔ اسی طرح جو ہے سورہ حج سورہ نمبر 22 آیت 23 میں اللہ نے فرمایا خالص ریشمی کپڑوں کا لباس، خالص سونے کے زیورات، خالص موتیوں کے زیورات اور موتی جڑے سونے کے زیورات بھی اہل جنت استعمال کریں گے۔ اور ان زیورات کا کیا حال ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اہل جنت کو جو کنگن دیا جائے گا، اگر اسے کنگن کی تھوڑی سی روشنی، ایک چھلک دنیا میں اللہ بتا دے تو سورج ویسے ہی پھیکا پڑ جائے گا جیسے سورج کے سامنے تارے پھیکے پڑ جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس جنت کے 100 درجے ہیں۔ اس جنت کے کتنے درجے ہیں؟ اس جنت کے 100 درجے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فی الجنت 100 درجہ، کہ اس جنت کے 100 درجے ہیں، ما بین کل درجتین کما بین السماء والارض، اور فرمایا کہ ہر جنت کے درجے کے درمیان زمین و آسمان کے برابر فاصلہ ہے۔ ہر جنت کے درجے کے درمیان زمین و آسمان کے برابر فاصلہ ہے۔ اور پھر آگے فرمایا والفردوس اعلیٰ درجہ، اور جنت الفردوس سب سے اونچا درجہ ہے۔ جنت الفردوس سب سے اونچا درجہ ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جو سب سے نیچے کا درجہ ہے، جو سب سے نیچے کا درجہ ہے، یہ سب سے اوپر اور سب سے نیچے جنت کا درجہ، اس کو کیلکولیٹ کریں تو شاید ہم کیلکولیشن نہ کر سکیں، اتنا فاصلہ ہے ان دونوں جنتوں کے درمیان۔ تو جنت کے درختوں کو جو ہے اس کا ایسا معاملہ ہوگا کہ یہ کانٹوں کے بغیر ہوں گے۔ ٹھیک، اسی طرح جو ہے کیلا اور بیری بھی جنت کا درخت ہے، اور جنت کے درختوں کے سائے بہت طویل ہوں گے۔ سورہ واقعہ سورہ نمبر 56 آیت نمبر 27 سے لے کر 32 میں اللہ نے اس کی تفصیلات بیان کی۔ بہت لمبے لمبے سائے ہوں گے۔ کتنے لمبے سائے ہوں گے؟ حدیث کے اندر آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بخاری کی روایت ہے، جنت کے ایک درخت کا سایہ اتنا طویل ہوگا کہ ایک گھڑ سوار 100 برس تک بھاگتا رہے گا تو ایک جھاڑ کے سائے سے نکل نہیں پائے گا۔ 100 ایئرز تک بھاگتا رہے گا، گھوڑا چلاتا رہے گا کنٹینیو، تو ایک جھاڑ کے شیڈ سے باہر نہیں نکلیں گا۔ اتنے بڑے بڑے اور بہترین درخت جنت میں جو ہے لگے ہوئے ہوں گے۔ یاد رکھیے ان درخت کی اہمیت تو بہرحال کاشتکار جانتے کیا ہوتی، کتنی محنت کرنا ہوتی، تو بھی درخت کتنے بڑھتے ہیں اور کتنے دن جیتے، 100 سال تک گھوڑا دوڑے، جو درخت ختم نہ ہو تو کیا حال ہوگا درخت کا، کیا حال ہوگا اس کے پھلوں کا، اندازہ لگائیے۔ اسی طرح جو ہے جنت کے درختوں کے بارے میں آتا ہے کہ جنت کے تمام درختوں کے تنے سونے کے ہوں گے۔ جامع ترمذی کی روایت ہے ان کے تنے سونے کے ہوں گے، اندازہ لگائیے کتنے قیمتی جھاڑے۔ خالق کائنات فرمائے گا اے میرے بندے سن، اگر میں تجھے اتنی نعمتیں دے دوں کہ جتنی نعمتیں میں نے دنیا کو پیدا کرنے سے لے کر اس کے فنا ہونے تک تخلیق کی ہیں، اگر یہ ساری نعمتیں تجھے عطا کر دوں تو راضی ہے؟ تو وہ بندہ آگے سے کہے گا اے اللہ تیری شان کے لائق تو نہیں، لیکن اتنا بڑا مذاق میرے ساتھ، میں اس لائق کہ تو مجھے اتنا کچھ دے دے کہ جو دنیا کی ابتدا سے لے کر دنیا کے ختم ہونے تک تو نے جتنی نعمتیں دنیا میں بنائی ہیں اس کے برابر تو مجھے عطا کرے گا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ اس کی اس بات کو سن کر مسکرا دے گا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس بات کو بیان کرتے ہوئے مسکرا دیے۔ صحابہ کہتے ہیں اللہ کے رسول کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت کم موقعوں پر ہنستے ہوئے دیکھا ہے، اور یہ وہ موقع تھا
کہ اس موقع پر اللہ کے رسول اتنے ہنسے کہ ہم نے آپ کی داڑھیں بھی دیکھی. اور صحابہ بھی. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کو جب بھی بیان کرتے تو وہ بھی ہنس دیتے اور ساتھی پوچھتے کہ آپ اس حدیث کو بیان کرتے ہوئے کیوں ہنستے ہیں؟ تو انہوں نے کہا اس لیے کہ اللہ کے رسول نے جب اس حدیث کو بیان کیا تھا تو بیان کرنے کے بعد اللہ کے رسول ہنس دیے تھے، اس لیے ہم بھی ہنستے ہیں. اور وہ بھی اس لیے ہنسے تھے کہ اللہ رب العزت اپنے بندے کی اس بات کو سن کر ہنس دے گا. اللہ اکبر. اور پھر اس کے بعد فرمایا، اللہ فرمائے گا اے میرے بندے اتنا ہی نہیں کہ دنیا کے اندر دنیا کی ابتدا سے لے کر اس کے فنا ہونے تک جو نعمتیں ہیں اس کے بعد اتنا ہی نہیں بلکہ جا میں تجھے اس سے 10 گنا زیادہ دیتا ہوں. میں تجھے اس سے 10 گنا زیادہ دیتا ہوں. اب اس جنت کی وسعت کا کوئی حساب لگا سکتے ہیں؟ اور یہ مل کس کو رہی ہے ابھی؟ اور یارو ادنا سے جنتی کو اتنی بڑی جنت مل جائے گی تو جو اعلیٰ ترین جنت میں ہوں گے انہیں کتنا ملے گا؟ اس لیے فرمایا ہے کہ سابقو سارعو الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضها السماوات والارض. اس جنت کی طرف جلدی کرو، بھاگو، دوڑو، کوشش کرو کہ جس کی وسعت زمین و آسمان کی وسعتوں کے برابر ہے. آؤ کوشش کر لو اور محنت کر لو. جب ادنا سے جنتی کو اللہ نے اتنی بڑی جنت دینا ہے تو میرے بھائیو جنت الفردوس کتنی بڑی ہوگی؟ جنت الفردوس کتنی بڑی ہوگی؟ اس کا ہم احاطہ نہیں کر سکتے. اور پھر اس ادنا سے جنتی کو ابھی اور بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ کہے گا اللہ جنت میں سیر کرنا چاہتا ہوں. اللہ فرمائے گا چل نکل جنت کی سیر کر. جب جنت کے اندر نکلے گا تو اس کو ایک بڑا خوبصورت محل نظر آئے گا کہ جس کے اندر سے روشنیاں پھوٹ رہی ہیں، پر نور قسم کا محل ہے. پہچان ہی نہیں سکے گا کہ یہ کوئی گھر ہے یا کوئی عظیم ترین ہستی ہے. اور دل میں اس کے گمان گزرے گا کہ کہیں میرا رب تو نہیں، کیونکہ میرا رب بھی بڑا پر نور ہے. تو اس پر نور گھر کو دیکھ کر اس کے دل میں اس کو سجدہ کرنے کی خواہش ہوگی کہ سمجھے گا کہ شاید میرا رب میرے سامنے آ گیا ہے. لیکن اس کو بتایا جائے گا نہیں، یہ جنت میں تیرے لیے بنایا ہوا ایک گھر ہے. وہ گھر اتنا پر نور ہے. اس گھر میں داخل ہوا، اس کو دیکھا، پھر نکلا، اب آگے جا رہا ہے. انتہائی خوبصورت انسان، انتہائی خوبصورت، بڑا ہی حسن ہے اس کے ساتھ، اس کے چہرے پر. اس کو دیکھ کر اس کا ادب کرنے لگ جائے گا. اتنا خوبصورت، اتنا پیارا، اتنا خوبصورت انسان میں نے کبھی زندگی میں نہیں دیکھا ہے. اس کا احترام اور ادب کرنے کے لیے آگے ہوگا. اس کو فرشتے بتائیں گے اللہ کے بندے یہ کوئی بہت عظیم ہستی نہیں ہے بلکہ اللہ نے اسے تیرا غلام بنایا ہے. اچھا اب اس غلام کو ملے گا. اب جس کا غلام اتنا خوبصورت ہے کہ جس کو دیکھ کر اس کا دل اس کا احترام کرنے کو کر رہا، اس کو ملے گا اور مل کر کہے گا کہ تو کیا ہے؟ وہ بتائے گا میں تیرا غلام ہوں، اللہ نے مجھے تیری خدمت میں لگایا ہے اور تجھے بتانے آیا ہوں میں ایک نہیں، میرے جیسے 1000 اللہ نے تیری خدمت میں لگا رکھے ہیں. میرے جیسے 1000 تیری خدمت میں اللہ نے لگا رکھے ہیں. اچھا دکھائے جائیں گے وہ 1000 وہ کھڑے ہیں. فرمایا ایک ہاتھ میں سونے کا تھال اور ایک ہاتھ میں چاندی کا تھال ہے. ہر غلام کے ہاتھ، ہر خادم کے ہاتھ، ایک ہاتھ میں سونے کا تھال اور دوسرے ہاتھ میں چاندی کا تھال ہے. کہتے آگے بڑھے گا، ایک تھال میں سے کچھ کھائے گا، بڑا لذیذ محسوس ہوگا. پھر آگے بڑھے گا، دوسرے تھال میں سے کھائے گا، وہ پہلے تھال میں سے جو کھایا ہے اس سے بھی زیادہ مزیدار ہے. پھر آگے بڑھے گا، تیسرا تھال، چوتھا تھال، اس طرح آگے بڑھتا گیا تو کیا دیکھتا ہے کہ پچھلے کھانوں سے اگلے کھانے جو ہیں وہ زیادہ لذیذ ہیں، زیادہ مزیدار ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. پھر آگے بھی سنیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ اس کو حور عطا فرمائے گا. حور نہیں، حوریں عطا فرمائے گا. پھر ایک حور کے سامنے بیٹھا ہے،
आपस में एक दूसरे के सामने बैठे हैं, गुफ्तगू कर रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आपस में गुफ्तगू करते हुए ये उसकी हूर जो है, इसकी हूर जो इसके सामने बैठी है, अपने चेहरे को दाएं तरफ फेरेगी और दाएं तरफ फेरने के बाद इसके सामने करेगी तो ये देखेगा कि इसकी हूर का हुस्न पहले से 70 गुना ज्यादा बढ़ चुका है। और फिर ये अदना सा जन्नती अपने चेहरे को दाएं तरफ फेरेगा और फिर फेरने के बाद जब ये अपने चेहरे को सामने करेगा तो वो देखेगी कि अल्लाह ने इस अदना से जन्नती के हुस्न को पहले से 70 गुना ज्यादा बढ़ा दिया है। अब ये सारी चीजें किसके बारे में हैं? ये अदना से जन्नती के बारे में ये सारी चीजें हैं। तो जरा अंदाजा लगाइए कि जब खालिक व मालिक ने जहन्नम की आग में जलने सड़ने के बाद जन्नत में आने वाले की इतनी कदर की है, इतना उसके लिए एहतमाम किया है, इतना उसको अपनी नेमतों से नवाजा है कि वो है जिसने दुनिया में अल्लाह की नाफरमानियां भी की हैं, कि वो है जिसने दुनिया में अल्लाह के पास आकाम से एराज किया है, कि वो है कि जिसने दुनिया में अल्लाह की इबादत इताअत के अंदर सुस्तियां की हैं, कमियां की हैं, कुताहियां की हैं। तो इसको अल्लाह रब्बुल इज्जत इतनी बड़ी जन्नत दे रहा है, इतनी बड़ी नेमतों से नवाज रहा है। तो उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हजरत काब से सवाल करते हैं, कहते हैं काब, ये अदना से जन्नती को इतना कुछ मिल रहा है, तो जरा बताओ तो सही कि वो आला तरीन जन्नती जो हैं उन्हें क्या मिलेगा, उनको मिलने वाली जन्नत कैसी है? तो हजरत काब कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमीरुल मोमिनीन, वो जो नेमतें हैं ऐसी हैं कि जिन्हें अभी तक जिब्राइल ने भी नहीं देखा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके लिए एक महल जो होगा, एक महल, एक कसर, कई होंगे, आखिरी बात जरा सुनिए, एक महल। फरमाया अल्लाह एक हीरे को तराश कर बनाएगा, और हीरा कितना होगा? फरमाया 60 मील के बराबर उसकी वसत होगी। 60 मील कितना? जितना यहां से अर्रस है, जितना यहां से अर्रस है, तकरीबन 60 मील बनता है। इतना बड़ा हीरा, और उस हीरे को तराश के अल्लाह उस हीरे को तराश के किसी मिट्टी की बनी हुई ईंटों को नहीं, दुनिया के गारे और दुनिया के सीमेंट नहीं, बल्कि एक हीरे को तराश के इतना बड़ा महल इसके लिए बनाएगा। और फिर ये एक नहीं, इसके लिए कई होंगे। तो फरमाया वहां पर ना कोई गर्मी, मुत्तकीन फी अलल अराइक ला यरौन फीहा शम्स वला ज़महरीरा। फरमाया जन्नत में ऐसी नेमतें हैं, वहां पर ना गर्मी होगी ना सर्दी होगी। फरमाया जन्नत में ऐसी नेमतें हैं, हमेशा लोग जवान रहेंगे, मर्द भी जवान, औरत भी जवान, कभी बुढ़ापा नहीं आएगा। फिर फरमाया कि वहां पर कोई मामूली सा बीमार भी नहीं होगा, वहां पर किसी के सर में दर्द भी नहीं होगा, वहां किसी को कांटा भी नहीं लगेगा, वहां पर किसी को थकावट भी नहीं होगी, वहां पर किसी को मामूली सी परेशानी भी नहीं आएगी। और फरमाया हमेशा के लिए नेमतें हैं, खालिदीन फीहा अबदा। इन नेमतों को अल्लाह ने कुरान में जहां भी बयान फरमाया, इन नेमतों को बयान करने के बाद अल्लाह एक जुमला फरमाता है, खालिदीन फीहा, हमेशा इसमें, फिर बतौर ताकीद फिर अबदा, हमेशा के